السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں رنگ ڈیزائن، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں یہ۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنز آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیزائنس گرلس بھی بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں، برائڈلس بھی پہننا بہت زیادہ پسند کرتی ہیں، لیکن گرلس جو ہیں وہ زیادہ پہننا پسند کرتی ہیں۔ ہر ایونٹس پر یا کسی کی شادی میں جا رہی ہو، رنگ تو بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ وائٹ، سلور، گرے، یہ کلرس تو بہت زیادہ ان ہوئے ہوئے اور ہم لوگ کسی بھی ڈریس کے ساتھ پہن سکتے ہیں، اس میں میچنگ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ یہ کلرس ایسے ہیں جو ہم لوگ کسی بھی ڈریس کے ساتھ پہن سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، نہیں تو آپ یہ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں بہت ایزیلی مل جاتی ہیں۔ نہیں تو آپ یہ آڈر پہ بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ڈائمنڈ کی رنگ بنوانی ہے انگیجمنٹ کے لیے، ویڈنگ کے لیے، تو آپ بنوا سکتے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگیں گی۔ ان کے جو اسٹائلز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں، فلاورس میں ہوتی ہے، اسکیئرس میں ہوتی ہے، سرکل میں ہوتی ہے، یہ آپ کی چوائس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سی شیپس زیادہ پسند ہیں، آپ وہی بنوائیے گا۔ مجھے امید آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جب آپ بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس صحیح آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیارے پیارے سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور پیار پیار چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ کمنٹ ضرور بتایا کریں کہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں۔ اوکے ویورز، خدا حافظ۔